इबादत रमज़ान ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहते हैं। डिफरेंट सेगमेंट्स हमारे पास होते हैं मौजूद, जिनमें डिफरेंट लोग हमें ज्वाइन करते हैं और उनसे बात करते हैं हम बड़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट की। लेकिन साथ ही साथ यहाँ उन लोगों का जिक्र करना भी बहुत ज़रूरी है जिनके ताउन से आपको इबादत रमज़ान की ट्रांसमिशन दिखाई जाती है। अब बात अगर की जाए नेल्सन पेंट्स की, तो नेल्सन पेंट्स कहते हैं जी रंग ज़िंदगी का, और नेल्सन पेंट्स वो वाहिद पेंट हैं जो आपको किसी भी पेंट के मुकाबले में 25% एक्स्ट्रा कवरेज देते हैं ताकि आप कम पेंट में ज़्यादा एरिया कवर कर सकें। प्रोग्राम हमारा लाइव है, नंबर्स आपकी स्क्रीन पे ऑन एयर है, कॉल कीजिए, ट्रांसमिशन का हिस्सा बनिए, हम सबसे बात करिए, अपने ओपिनियंस शामिल कीजिए हमारे इस खूबसूरत सी ट्रांसमिशन में। और इसका एक फ़ायदा ये है कि आप में से कोई एक खुश नसीब कॉलर ऐसे होंगे जिन्हें मिलेगा वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क की जानिब से 1 लाख रुपए का मेंबरशिप चेक, कराची का सबसे जदीद वाटर पार्क वाइल्ड वेंचर वाटर पार्क। और इफ्तार के दस्तरखान पर आप लोगों ने सजाना है मबरूक मैंगो जूस को, क्योंकि मबरूक मैंगो जूस कहता है जी घूंट घूंट ताजगी, हर लम्हा खुशी, विटामिन ए और सी की ताकत के साथ है, आपको रखता है ताकतवर, एनर्जी से भरपूर। तो अपने इफ्तार दस्तरखान का हिस्सा ज़रूर बनाइए मबरूक मैंगो जूस को। और गैस का मैं तारुफ करवाऊँ, स्टार्ट करते हैं जी। इस वक्त हमें इस सेगमेंट में ज्वाइन किया है इंतखाब आलम ज़ुबैरी साहब ने, आप एडिशनल डायरेक्टर LD हैं, आपको खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। उनके साथ साथ साइमा खान हमारे साथ मौजूद हैं, आप फाउंडर तस्वीब जी ऑनलाइन स्टोर, और आप नॉमिनेटेड हैं एज वाइस प्रेसिडेंट PML एंड माइनॉरिटी सेल। आपका भी शुक्रिया, आपने टाइम दिया। और उस्मा बेग ने भी हमें ज्वाइन किया है, आप सोशल एक्टिविस्ट हैं, बहुत शुक्रिया उस्मा, आपने भी टाइम दिया। सीनियर साफ़ी सैयद असलम परवेज़ भी हमारे इस सेगमेंट में हमेशा होते। सर आपका भी शुक्रिया, आपने टाइम दिया। पहले सर आ जाते हैं ना इंतखाब आलम साहब के पास। सर कैसा गुजरा है रमज़ान? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं विनस TV का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने आज इस अहम महीने में मुझे मदऊ किया, और रमज़ानुल मुबारक का ये माशाल्लाह से ये महीना जिसके ऑलमोस्ट आधे रमज़ान गुजर चुका है, आज 14वां रमज़ान है और बहुत ही अच्छा गुजर रहा है। अल्लाह ताला ने बड़ी रहमत दी हुई है हमारे ऊपर, मौसम के एतबार से भी, और हम लोगों को माशाल्लाह से सहर व अफ्तार के सिलसिले में भी बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला की रहमतें हमारे साथ हैं। अच्छा, इखलाकियात की अक्सर हमारे यहाँ बात होती है, फिर कुछ मीडिया कंटेंट को लेके लोग परेशान हैं कि यार माजी में हमारे TV स्क्रीन पे इस तरह का कंटेंट नशर नहीं होता था, अजीब व गरीब फिल्मों की बातें चल रही हैं। भाई ये रमज़ान का कोई इखलाक, कोई शरई मामलात, पहनावा, बोलने का अंदाज़, क्या आपको ऐसा लगता है कि हम मज़ीद कुछ ज़्यादा ही फास्ट हो गए? मैं ये समझता हूँ कि पिछले सालों की निस्बत जो मैं इस मर्तबा देख रहा हूँ, बहुत अच्छी तब्दीली इस मर्तबा आई है कि हम लोग सिर्फ एक पाकिस्तान के मौजू पर, रमज़ान के मौजू पर और अपने दीन के मौजू पर बात कर रहे हैं। माशाल्लाह, हम इधर उधर खिलंदड़ापन नहीं कर रहे। हम बुजुर्गों को या बच्चों को या ख़वातीन को हम अपने ऑडियंस के सामने हम शर्मिंदा नहीं कर रहे हैं। ज़बरदस्त, हमारे लिए ये बहुत ही खुश आइंद बात है। और मैं इस पर विनस TV को ख़ास तौर पर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने जितने भी प्रोग्राम अब तक किए हैं सहरी के सिलसिले में और अफ्तारी के सिलसिले में, वो इंतहाई तहजीब के साथ, अदब के साथ ये प्रोग्राम इन्होंने ऑर्गेनाइज़ किए हैं। और मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ अपनी ऑडियंस को जो कि ये देख रही है प्रोग्राम, और हमें सब लोग आप मुस्तफीद कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया सर। और इसमें ये ना सिर्फ हमारी बल्कि हमारी पूरी टीम की काविशें हैं। सब जो है वो एक साथ मिल के प्लान कर रहे होते हैं कि जी किस तरह से क्या चीज़ लेकर चलनी है, क्योंकि जिस दौड़ में सब भाग रहे हैं अगर उसी के साथ हम भी दौड़ना शुरू हो जाएंगे तो फिर हम मुख्तलिफ कैसे होंगे। हम अपने अब इनफरादियत लेकर आनी चाहिए। साइमा मौजूद है। साइमा, ज़रा आपसे मैं जानना चाहूँगी कि चूँकि बात की जाए, अगर आप माशाल्लाह से हेल्थ के लिए भी काम कर रही हैं, वुमेन एम्पावरमेंट के लिए भी काम कर रही हैं, इस वक्त क्या ऐसे कोई मेजर हेल्थ और एजुकेशन से रिलेटेड इशूज़ हैं जिन्हें रिजॉल्व होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है? थैंक यू सो मच, आपने मुझे टाइम दिया और अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया।
میں آپ کی بات کو آگے لے کے چلوں گی سر کی بات کو کہ ایک تو رمضان ٹرانسمیشن سے جو چیزیں ہیں پہلے کی نسبت بہت بہتر ہو رہی ہیں. سیم اسی طرح سے اگر ہم بات کریں ویمن امپاورمنٹ کی یا ہیلتھ کیئر کی, ہمارے ہاں بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں, بٹ ایکچولی پرابلم یہ ہے کہ جہاں پہ گراس روٹ پہ کام ہونے چاہیے وہاں تک چیزیں نہیں پہنچ پا رہی ہیں. آئی ایم دا پرسن جو ہم کمیونٹی ممبرس کے ساتھ کمیونٹی میں جا کے گراؤنڈس پہ زمین پہ بیٹھ کے ان کے پہاڑوں کے راستے اتر کے اور ان کے گھروں میں جا کے بیٹھ رہے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہے کہ وہاں کیا سچویشنز ہیں. ہم بہت بڑے بڑے سیمینارز اور بہت بڑے بڑی ٹریننگ سیشنز کرتے ہیں, لیکن پھر ان لوگوں کو ہی بلا رہے ہیں جو آلریڈی لٹریٹ ہیں, جن کو پہلے سے پتہ ہے, جن کو نیٹ یوز کرنا آتا ہے, اویئرنیس ہے. تو مطلب میرے خیال میں ویسٹ آف منی بھی ہے, ٹائم بھی ہے, اور خام خواہ میں اپنی جو ہے نا وہ ایک فوٹو پبلسٹی کے لیے سوشل میڈیا انگیج کرنے کی ضرورت ہے. تو اسی کی ریزن ہے کہ چیزیں اور زیادہ پاورٹی کی طرف جا رہی ہیں. آپ دیکھ رہے ہو کہ جو لٹریٹ لوگ ہیں وہ ایک الگ کلاس ان کی بنتی جا رہی ہے, جو ہماری جو پستہ حال کمیونٹیز ہیں وہ اور زیادہ نیچے چلتی چلے جا رہی ہیں. جیسے میری پرسنل میرا پروفیشنل ٹیچنگ بھی ہے, اور میں جون جولائی میں ڈفرینٹ ایریاز میں مجھے جہاں کہیں ایک ہال مل جائے, کوئی گلی کے پاس جگہ مل جائے, میں وہاں جا کے بچوں کو انگلش لینگویج اور کمپیوٹر سکھاتی ہوں. ریزن یہ کہ وہ بچے ہیں جو پے نہیں کر سکتے, اور پے کرنے کے ساتھ ساتھ ان کا دوسرا پرابلم کہ فیئر آف ریجیکشن سے جو بچتے ہیں. اب میں نے میٹرک کر لیا, مجھے انگلش بولنی نہیں آتی ہے, اب میں اگر بہت اچھے کالج میں ایڈمیشن لوں گا تو وہاں پہ تو سب انگلش میں بات کریں گے, وہ اس خوف سے اس کالج میں ایڈمیشن نہیں لیتا. سیم اسی طرح سے اگر آپ نے انٹر کر لیا ہے اور آپ اگر یونیورسٹی جا رہے ہیں تو یونیورسٹی میں کمپیوٹر ہونا چاہیے, آپ کے پاس اچھا موبائل ہونا چاہیے. اگر آپ کو وہ چیزیں یوز ہی نہیں کرنی آتی, ویسے تو اس وقت ہر کسی کے ہاتھ میں موبائل فون آپ دیکھو گے, لیکن اس کا صحیح استعمال کیا, اس کی اویئرنیس کی ہمارے ہاں بہت زیادہ کمی ہو رہی ہے. اور ہر چیز کے دو امپیکٹس ہوتے ہیں, نیگیٹو اور پازیٹیو. اٹس اپ ٹو یو کہ آپ اسے کس طرح سے یوز کرتے ہیں. ہاں, اور عظمیٰ سے بات کر لیتے ہیں. عظمیٰ, سوشل میڈیا پہ بڑی کلپس وائرل ہو رہی ہیں, کالس عجیب و غریب آ رہی ہیں, اور وہ کالس ٹرانسمیشن میں شامل کی جا رہی ہیں. یہ کنٹینٹ ہم اپنے گھر والوں کو, فیملیز کو, مائیں بہنیں سب دیکھ رہی ہوتی ہیں. اس چیز سے اجتناب کرنا چاہیے. البتہ یہ نہ کہ میں میرا شو, میری کلپ وائرل ہو جائے, میں جلدی سستی شہرت حاصل کر کے فیمس ہو جاؤں. اس چیز سے کیسے بچا جائے؟ السلام علیکم, بہت شکریہ مدعو کرنے کا. جہاں تک آپ کا یہ سوال ہے کہ کس عجیب غریب قسم کے کلپس آ رہے ہیں, تو کلپس تو آئیں گے, وہ تو آتے ہیں. کمنٹس تو ہر کسی نے دینے ہیں, ہر کسی کی اپنی ذہنیت ہے, اپنی سوچ ہے, کسی کی اچھی ہے, کسی کی بری ہے, کچھ بہت اچھا کچھ بہت برا, یہ نہیں ہے. بات تو یہ ہے کہ آپ کو اس کو کتنا ریپرزینٹ کرنا. دو کالیں میں آپ کو بتا دوں, کالیں کیسی آ رہی ہیں. ایک کال آ رہی ہے وہ مجھے خارش ہو رہی ہے, میرے رشتے نہیں آ رہے. جی. ایک کال آ رہی ہے کہ وہ ہمارے کرکٹر ہیں, وہ مجھے پسند نہیں ہے, ان کو ٹیم سے نکال دیں. بھائی رمضان پہ بات کر لیں, ملک کی تعمیر ترقی پہ بات کر لیں. اب یہ کالز آپ دیکھیے, یہ کالز مطلب وہ کچھ نہیں کر سکتے تو ایسا تو کر لیں نا. ہاں, کچھ نہیں, کچھ جب ہو سکتا, کچھ سوچ نہیں ہے تو پھر آپ کچھ نہ کچھ تو بول دینا کہ میری آواز تو لوگ سن رہے ہیں. یہ اس کا یہ جواب ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. اگر آپ کسی کو ڈیگریڈ کرنا چاہتے ہیں, ڈسٹرب کرنا چاہتے ہیں, تو کوئی گندا, کوئی برا کمنٹ بھیج دیں, المیہ ہے یہ, بھیج دیں کہ توجہ آپ کی طرف ہو جائے گی. سستی شہرت کچھ بھی نہیں ہے. وہ لوگ برا ہی کہیں گے, وہ سستا ہے, وہ تو اس سے بھی برا ہے, سستے سے بھی برا. تو جب آپ نے وہ کہہ دیا, ایسے ہی کہہ دیا کہ آپ اس میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے کہ میری امی ناراض ہے, مجھے بتا دیں میں کیا کروں. What the hell it is. بتائیں, امی آپ کی ناراض ہے تو آپ یہاں کال کر کے پوچھ رہے ہیں, کال کر کے یہاں, یہ تو ایسی ایڈیٹ سی بات ہو گئی نا. مطلب آپ کو ڈسٹرب کرنا ہے, آپ کو آپ کے راستے سے, آپ کے جو آپ کا پاتھ ہے نا اس سے ہٹانا ہے. کہ آپ اچھی بات کیوں کر رہے ہیں, لوگوں میں اچھا پیغام کیوں دے رہے ہیں, لوگوں کو اچھی اویئرنیس کیوں دے رہے ہیں, لائک دیٹ. یہ میں محبت کیوں بات. میں یہاں پہ آپ کی بات کو بالکل اگری کروں گی اور اس کو سیکنڈ کروں گی کہ جب میں 9 میٹرک میں تھی, میرے ایگزامز ہوتے تھے, تو مجھے ڈیلی بیسس پہ, اس ٹائم میرے پاس اپنا ذاتی پرسنل فون تو نہیں تھا, میں مما کا اپنی فون یوز کرتی, تو مجھے ڈیلی بیسس پہ رانگ نمبرز ریسیو ہوتے تھے, ڈیلی بیسس پہ. تو میرے بابا نے مجھے بٹھایا, جب 10 دن گزر گئے, میں بہت مینٹلی ڈسٹرب ہو گئی. میرے بابا نے کہا بیٹا یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے بیکاز آپ ڈے فرسٹ سے کلاس 1 سے فرسٹ پوزیشن اچیو کرتی ہوئی آئی ہیں, اور لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کا مائنڈ ڈسٹرب ہو جائے نا. آپ اپنی پڑھائی سے ہٹ جاؤ, آپ اس کی پرواہ بالکل نہیں کرو, آپ اپنی پڑھائی کرو. کتنے رانگ نمبرز آئیں گے, ہم بیٹھے ہم دیکھ لیں گے. مجھے بھی میسج آیا, ان سے یاد آیا کہ چاہت فتح علی خان صاحب آپ سے اچھا گاتے ہیں. میں نے کہا آپ کا اوپینین مجھ سے بہت اچھا ہے. آپ کی نظر میں چاہت مجھ سے اچھے ہیں, تو اس سے اچھی اور کوئی بات نہیں ہو سکتی. چاہت کو انٹرنیشنل لیول پر لوگ جانتے ہیں, مجھے نہیں جانتے.
चाहत इंटरनेशनली लेवल पर राहत से ज्यादा मशहूर है, सही है, ठीक है। सही अब उसमें कॉमेडी है, मजाक है, व्हाटएवर, आपका कमेंट मेरे लिए है कि नहीं, आपसे आप कह अच्छा रही हैं चाहत कॉमेडी ये चाहत मजाक है, हालांकि मेरा किसी सिंगिंग से तो मेरा ताल्लुक नहीं है। अलबत्ता चाहत फ़तेह अली खान ने तो वो ये कहते हैं ना कि अच्छा जो जिनका ताल्लुक सिंगिंग के शोबे से, उन बेचारों का मतलब उन पे क्या गुजर और रही बात होगी। अगर की जाए इन कमेंट्स वालों की, तो इनका नाम तो मैंने रखा हुआ है कि ये वो हमारे कंप्यूटर के मुजाहिद हैं जिनको कुछ नहीं करना, ग्राउंड रियलिटी पे जाके लोगों की हेल्प आउट नहीं Perfect, करनी, बिल्कुल, लोगों के लिए yeah. काम नहीं करना, अपना बिल्कुल उनका सही। एक ड्राइंग रूम सजा हुआ है, उसमें उन्होंने लैपटॉप सजाया हुआ है या अपने हाथ में फोन रखा हुआ है और साइड में उन्होंने अपने डिफरेंट तरह के जो है ना मशरूबात रखे हुए हैं, और वो उसके साथ बैठकर आप जिसकी कोई अच्छा काम करते हुए देखेंगे फौरन कमेंट कर देंगे। भाई खुदारा आप लोगों से मैंने पहले भी हज़ारा रिक्वेस्ट की है, कुछ नहीं कर सकते, किसी की अगर तारीफ नहीं कर सकते तो तनकीद भी मत करें। नहीं तनकीद करें आप, और लाजमी इस्लाह के लिए करें, कोई इस्लाह कीजिए, कोई इस्लाह के लिए। अभी मैं इसमें ऐड अच्छाई करती कीजिए चलूं उसमें। इनकी एक बात को पहले कि जो वीडियो बनी थी वो खारिश वाली जो पोस्ट है वो मैंने देखी है, और उस पे आफरीन ये देखें जो होस्ट थे वो रमज़ान ट्रांसमिशन कर रहे थे और आपने उनको देखा किस तरह से वो स्कॉलर की जो भी खैर उसने किया, आप होस्ट हो, आप सामने हो, आपका काम था आप उसको डिस्कनेक्ट करते या मेरा point यही है, point यही है मेरा कि आप उसको इग्नोर करते, फिर आप उस पे हंस रहे हो, मजाक बना रहे हो और वो सारी चीजें, और वो भी आप जिम्मेदार हो। आप जैसे होस्ट बैठे हैं, हम कुछ भी बात करें, आपका काम है उसको कंट्रोल करना, हम सामने बैठे उसके बावजूद भी आप कॉल कंट्रोल कर होस्ट सकते हैं। होता है गाड़ी का ड्राइवर, Driver, उसके हाथ में है, लेकिन अगर वही गाड़ी नीचे उतार देगा सड़क से। अच्छा ये मुझे Second नहीं चीज़ था। पे हम- असल में होस्ट बात ने यह है कि आगे आज से का मजाक किया, अलमिया यही है कि हम हर उस गलत चीज़ को अपनाने की कोशिश करते हैं जो कि हमारे माशरे में नहीं है, नहीं है, हम उसको ओन नहीं करते, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि हम उसको ऑन एयर जाने देते हैं। साहिबा ने बिल्कुल ठीक कहा कि जब होस्ट बैठे हुए हैं, ईच एंड एवरीथिंग, हर नुक्ते को आप लोगों ने कंट्रोल करना है। Exactly. जिस तरीके से भी आप मुस्कुराकर, गुस्से से, True. या जिस तरीके से भी है, आपने सही फरमाया साजिद साहब कि आप इस वक्त ड्राइवर हैं। हाँ जी, बिल्कुल। हम उस कश्ती के सवार हैं, हाँ। हम उस बस के सवार हैं, जी, बिल्कुल। हम उस जहाज के सवार हैं जिसके कि आप माशाल्लाह से पायलट हैं। तो आप ही को चाहिए कि आप उसको कंट्रोल करें। और ये जो वाहियात आ जाती है, जो माशाल्लाह से मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हालांकि मेरा ख्याल है पार्लिमानी लफ्ज़ ही है, ये हमारे यहाँ जो आजकल सोशल मीडिया पर वाहियात चल रही है, मैं वाहियात कहूँगा, हाँ। कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अचानक आ जाती हैं, और मेरी बीवी, मेरी बच्चियाँ मेरे साथ बैठी हुई हैं, और मैं उसको देख नहीं पाता, शर्मिंदगी से अपना चेहरा नीचे कर लेता हूँ। बताएं। यही पहलू है, यही बात है। हाँ। हम कहते चले आ रहे हैं, अक्सर हम ट्रांसमिशन में बैठते हैं और बात करते हैं कि अवेयरनेस की ज़रूरत है इस पर, और हमारा कम से कम हम मीडिया के ज़रा मैं इनसे रिलेटेड हूँ, ये हमारे होस्ट बैठे हैं, दोनों बैठे हैं मोहतरम मेरे, तो हमारा काम भी यही है कि हम हर चीज़ को वॉच कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, सुन रहे होते हैं, और फिर उसका सही तज्जिया, सही अल्फाज के साथ, मुनासिब अल्फाज के साथ उसकी अच्छाई और बुराई को आगे बयान करते हैं कि नहीं ऐसे नहीं। बिल्कुल। और मजे की बात एक ये भी है, यहाँ पर एक कसूर हमारी आवाम का भी, आवाम का कसूर ये है कि हम जैसे लोग, मैं अगर अपनी बात करूं, या बहुत सारे हमारे जैसे लोग जो पॉजिटिव कंटेंट बना रहे हैं, पॉजिटिव कंटेंट सोशल मीडिया पे हम मेहनत करके हम वीडियो शूट करके पोस्ट कर रहे होते हैं, आपका एक शेयर आप लोग नहीं करते, कोई कमेंट्स नहीं करते, वो तो देखना ही नहीं है ना, वहाँ तो आना ही नहीं है। हाँ, जैसे ही आपका कोई नेगेटिव कोई बंदा आ जाए, कोई नहीं, टिकटॉक ऐसी आपके सामने आ जाए, कोई नेगेटिविटी हो, तो आप उस पर उसको तो आप शेयर अपना करेंगे। फर्ज समझते हैं कि हमारा फर्ज है कि इसको शेयर आगे वही करें। ना, वही तो देखिए, साहब ये वाली फर्ज बात पूरा ना कि होगा जो तो काम वाहियात कैसे चीजें हो ना, मैं साहब की बात करूंगा और करूंगा कि जो वाहियात चीजें हम उनकी तरफ पहले तो सर लगते वो हैं, अभी पहले नुकसान, समझने की कोशिश मैं बताऊं करेंगे। आप में इसमें नुकसान किसका हो रहा है। जैसे चाहत साहब आ गए तो मौसीकी का नुकसान हुआ, बेड़ा गर्क हो गया। इसी तरह जिसको आगे सोशल मीडिया में नाम कमाना है, तो वो खुद मेंटली प्रिपेयर है कि मैंने कुछ गंदा करना है, मैंने जी, कुछ अजीबो गरीब करना है, शायद फिर सबकी नजरों में आ जाओ, मेरे सब्सक्राइबर, मेरे फॉलोअर्स बढ़ जाए। ऐसे ही एवरीवन टेलिंग मी कि आप एक काम करें, YouTube पे वीडियोस अपलोड करती हैं, उसके थंबनेल्स पे आप कुछ ऐसा लिख दें कि जी लोग जाके क्लिक करें। मैंने कहा भाई नहीं चाहिए, हमें जितना अल्लाह ने इज्जत दी है वो बहुत है, वो काफी है, और अल्लाह आगे भी इज्जत दे रहा है। वो क्या लिखें, लाइक ऐसे लिखें कि इबादत रमजान में साजिद और नुदरत का फड्डा हो गया, या वो सामने गुलदान पड़ा सर पे मार दिया। ये चाह रहे हैं लोग। हालांकि इस चीज को बयान करने की हमें मैं क्या समझता जरूरत हूं है? कि जरूरत ही नहीं क्या है। जरूरत है? ये नुदरत का और साजिद का
कोई किसी आवाम से ताल्लुक नहीं है। ये कोई जो अगर पर्सनल प्रॉब्लम्स हैं, आप प्रोग्राम के बाद, आप प्रोग्राम से पहले उसको रिजॉल्व कर लें। ऐसा ही है। ये जो अपने आप को सर एक्टिंग होती है सारा अपने आप को ड्रामा होता है। अपने आप को साजिद भाई हमारे, मैं देखिए बात करूंगा, ये नुसरत और साजिद मेरे साथ बैठे हैं, मैं इस वक्त ऑनियर हूँ और आवाम से भी कहना चाहूँगा कि हम अपनी जो चार दीवारी है, हमारी जो घर है, हम उस पर नजर करें, वहाँ देखें कि हमारे बच्चे क्या कर रहे हैं। किस छोटी एज से लेके बड़ी एज तक वो माँ बाप के सामने ही होते हैं, आउटडोर भी जाते हैं, सब कुछ करते हैं, अच्छा करते हैं, बुरा करते हैं, लेकिन सबसे गहरी नज़र उनके असातिज़ा उसमें शामिल है उसमें, और माँ बाप भी शामिल है कि वो गहरी नज़र से उन बच्चों की एक्टिविटीज़ का जायज़ा लें, और जो उनको जो फैसिलिटीज़ उन्होंने मुहैया की हैं घर पे, उनको कंप्यूटर भी दिया है, मोबाइल भी दिया, और जो भी उनको दिया है लाजमात, तो वो उनको चेक एंड बैलेंस करें, उनको देखें कि बच्चा इसमें क्या फीड कर रहा है और क्या ऑन एयर कर रहा है, किस वक्त किया और क्या किया। बिल्कुल मैं कहता हूँ इस वक्त तो हमारी ज़रूरत है कि बच्चों में 24 आवर्स जो है नज़र रखेंगे ही तो हम अपने माशरे नहीं असलम साहब, लेकिन आपकी बात से मेरा इख्तलाफ है। उन माओं से बड़ी माजरत के साथ 5 उंगलियां एक बराबर नहीं होती, जो छोटे बच्चों को संभालने में जिनको प्रॉब्लम होती है और वो बच्चों को मोबाइल थमा के कार्टून लगा के लेटा देते हैं। एग्जैक्टली व्हाट आई एम सेइंग। आजकल हमारा अलमिया ये है, आजकल हम कह रहा हूँ कि 24 आवर्स आजकल असलम साहब हमारा अलमिया ये है, जैसा नुसरत ने फरमाया कि अभी बच्चे की पैदाइश को 2 महीने या 3 महीने होते हैं, और मैं ये कई घरों में देख चुका हूँ कि साहब मोबाइल जो है वो बच्चे के हाथ में है कि ताकि माँ जो है वो अपना जो काम है वो बआसानी कर ले। मैं आपको इस ज़िम्मे में बता दूं कि मैं अपनी अहलिया का जिक्र जरूर करूंगा। वो बचपन से माजूर हैं। वो 6 महीने की थी तो उनकी दोनों टांगों में पोलियो हो गया था, वो चल फिर नहीं सकती, वो क्रचेस पर चलती हैं। लेकिन आज आलम यह है कि अगर 40 आदमियों की अफ्तारी उन्होंने करनी है तो वो बहुत आसानी अफ्तारी तैयार कर सकती हैं। घर की अफ्तारी वो तैयार करती हैं, और इस तरीके से माशाल्लाह से सबके सामने वो बच्चों को मोबाइल से बिल्कुल उन्होंने हटाया हुआ है। हमारे यहाँ खास तौर पर अफ्तारी के टाइम पर मोबाइल बिल्कुल एक साइड पर छुपा दिए जाते हैं, एक तरफ रख दिए जाते हैं। ऐसा ही, और हमारी अम्मा भी हमें यही बात बताती हैं कि जब तुम छोटी थी तो एक बच्चा गोद में है, खाना भी पक रहा है, चीजें भी हो रही हैं, थोड़ी देर के लिए लिटा दिया, कोई टॉय दे दिया, चलो एक टॉय समझ में आता है। तो वो हमारे बड़े पाकिस्तान के एक मशहूर मारूफ सिंगर हमारे इब्राहिम हक साहब, उन्होंने फिर सही बात की थी, एक कॉन्वोकेशन में खिताब कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जी पहले की माएँ जो है वो बच्चों को सुलाती थी तो अल्लाह के नाम पे लोरी गा के सुलाती थी, और आजकल की माएँ जो हैं वो बेबी शार्क लगा के दे देती हैं और बच्चे उस पे पल रहे हैं। हमारी बदकिस्मती है। अवेयरनेस हमारी चल रही है। साइमा, मैसेज क्या देंगी हमारे नौजवानों को जो कि यूनिवर्सिटी अपनी कंप्लीट करके अब अमली ज़िंदगी में आएंगे, किस तरह पाकिस्तान के लिए वो किरदार अदा करें? देखिए, नौजवानों के लिए मैं कहती हूँ नौजवान एक मुल्क की रीढ़ की हड्डी के बराबर होते हैं। अगर हमारे नौजवान फोकस करें टेक्नोलॉजीज़ और जितनी भी सारी बातें हमने की हैं उनको फोकस करके टेक्नोलॉजी के जो लोग अच्छा इस्तेमाल करेंगे उसके रिजल्ट्स अच्छे आएंगे, जो गलत इस्तेमाल करेंगे उनके रिजल्ट गलत आएंगे। इसमें सबसे बेहतर ज़रूरत इस बात की है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपका गोल क्या है। हमारी जो जनरेशन है इस वक्त वो भटकी पड़ी है, उनको लीडर की ज़रूरत है, उनको ज़रूरत है कि उनको कोई रास्ता दिखाया जाए। दे आर एम्बिशियस। हमारे सो कॉल्ड जो जेनजीज हैं उनको पता नहीं है, उनको कुछ बात करो उनको लगता है हमें सब पता है, बट जब आप उनसे लॉजिक्स की बात करो, उन्होंने चैट जीपीटी खोलना है, चैट जीपीटी से जो उनको मिला है वो भी ह्यूमंस नहीं उसमें फीड किया हुआ है, और उसको कितना फोकस करना है, खुद स्टडी करनी है। और कई जगह तो हम कॉपी पेस्ट जब देखते हैं तो पता चलता है किसी और का कॉपी पेस्ट वहाँ पे आ जाता है। उस जनरेशन का कसूर मैं कम समझता हूँ, हमारी जनरेशन का कसूर ज्यादा नहीं है कि हम खुद कहते हैं कि उसमें जाके देख लो। जी हाँ, मैं अभी यही बताने जा रही थी कि हम अब लाइब्रेरी के कल्चर को हमने खत्म कर दिया। लाइब्रेरी कल्चर को खत्म कर दिया। आप स्कूल्स में लेक्चर्स देखें, टीचर आती है वो बताती है टॉपिक दिस, चैप्टर दिस, यहाँ से ये, और इसको आपने स्टडी करके आना, इसके क्वेश्चन आंसर घर से करके। तो आपने क्या किया, बोले बीबी आप क्या करने के लिए बैठी हैं? हमारी अक्सर मैं पाकिस्तान एजुकेशन एसोसिएशन की मेंबर भी हूँ। हमारे पास जितने भी मलीर के स्कूल्स हैं और उनके जो प्रिंसिपल्स हैं, हमारी उनकी गेट टुगेदर होती है और वहाँ पे ये डिस्कशंस होती हैं कि आपका टीचर क्या मॉड्यूल पढ़ा रहा है, क्या प्रिपरेशन कर रहा है। तो ये उस टीचर ने क्राइम किया है, क्राइम एग्जैक्टली। देखिए, सबसे पहले मैं बताऊँ, देखिए सोसाइटी जो है ना आपसे मुझसे हम सबसे मिलके बनती है। अगर हम अपने अंदर ही तब्दीलियां लाना शुरू करेंगे ना तो बहुत बेहतर जो है ना हम सोसाइटी बना सकते हैं, यूथ को और चाहे हम। जबरदस्त। उसमें आप क्या मैसेज देंगी, क्योंकि अवेयरनेस की बात चल रही है, तो आप क्या एडवाइस करेंगी ऐसे बच्चों को, उन टीचर्स को जो ये क्राइम कर रहे हैं?
नहीं, ये क्राइम नहीं है, आदत है। ओ इसको पॉइंट। आप बिगड़ी हुई आदतें क्राइम हैं। नहीं कह हाँ, सकते। दिस हाँ। इज नॉट क्राइम, इट इज हैबिट। अगर आप इसको आप हैबिचुअल नहीं होंगे ना, आप बुराई करने के आदी नहीं होंगे तो बच्चा बैठकर सुनेगा नहीं बुराई। आप अच्छाई करने के आदी होंगे, बच्चा अच्छाई करेगा, अच्छाई देखेगा। पिछली दफा भी ये हमारी बातचीत हो चुकी है। हाँ। बात ये है कि हम लोग आदी हो गए हैं और शौकीन लोग हैं ज्यादातर बुराई के, हाँ। पॉजिटिविटी के नहीं है। नहीं, हलाल हराम की भी तो हमें तमीज हो ना, नहीं, हमें वो जो सब तमीज है, ऐसा नहीं। अच्छा। सब तमीज है। कुरान भी जानते हैं, हाँ। सुन्नत भी जानते हैं, नबी के घर को भी जानते हैं, हाँ। अल्लाह की फजीलत को भी जानते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि अब कुछ छुपा हुआ है, अब कुछ आदि नहीं मुजरिम छुपा। हो गए, ये वर्ड हाँ, ठीक है। आदत बन गई। अच्छा। ये इसको मुजरिम नहीं कह सकते ठीक आप। है। ये हमारी हमारी आदत आदत चेंज कर रहे हैं अपने आप को, आदतें आहिस्ता आहिस्ता बिगड़ हम गई लोग हैं। चेंज कर रहे हैं ना। मुजरिम होने जा रहे हैं, ओके। हो चुके नहीं हैं, होने जा रहे हैं। बिल्कुल। हाँ, रोकना चाहे तो हम रुक सकते हैं। चलें। मैं इंक्लूड अपने आप को भी करूंगी, रुक सकते हैं। ऐसा नहीं कि मैं सबसे मुख्तलिफ हूँ तो मैं बड़ी उत्तम चीज़ हूँ, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। मैं अपने आप को भी इंक्लूड करूंगी इसमें, इसलिए कि इसी माशरे का हिस्सा मैं हम भी हूँ। हैं। जबरदस्त, सही, ठीक है, ठीक तो है। इसको प्लीज ये समझिए इस बात को कि इसको खुद से रोकेंगे। चेंज कैसे करना इस गफलत से Change निकलना है आप जी। पहले से नहीं है, हाँ। आपको आप वो कैसे चेंज करेंगे ये अब आप पर डिपेंड ये करेगा इस कि क्या गफलत करें। से बहुत अच्छी निकलना है, बात इस की गफलत उस्मान से ने, निकलना बिल्कुल। है। और ये मैसेज आप लोगों तक यकीनन कन्वे हुआ है। सेगमेंट का टाइम हाँ। अख्ताम को पहुंचा है और इसके बाद जो है वो उलमाए कराम हमारे साथ भी मौजूद होंगे, जिनसे हम आज के खुसूसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि बेटी अल्लाह की खास रहमत है, एक बेटियां मैसेज अल्लाह की रहमत मुजरत है। जाते जाते असलम साहब का मैसेज है, क्या मैसेज क्या देंगे? बस मैं यही कह सकूँगा, इसे खूबसूरत इस वक्त कि ये महफिल बस अपने अख्ताम पे है, लेकिन मैं बस ये कहना चाहूँगा जो मेरे नाज़िर सुने कि हमेशा अच्छा सोचें, अच्छा सोचें, अपने लिए नहीं दूसरों के लिए बहुत अच्छा सोचें, वो आपके लिए खुद अच्छा हो इंतखाब साहब एक कैटेगरी के आपका भी जी मैसेज बहुत है। शुक्रिया, आपने मुझे आखिरी टाइम में मौका दिया। बात ये साजिद भाई, हाँ इंसान अगर चाहे हाँ तो अपने अंदर बहुत बड़ी तब्दीली ला सकता है। अगर मैं ये चाहूँ कि मैं अपने अंदर अच्छी तब्दीली लाकर और असलम साहब को और साजिद भाई को और अपनी इन बहनों को तरगीब दूं, तो मैं ये समझता हूँ कि मैं इसमें कामयाब हो सकता हूँ। सबसे पहले मुझे मैं ख़त्म करनी होगी, सही। उसके बाद फिर हम सबको इसकी तरगीब दे सकते हैं। सबको दे सकते हैं। चलिए बहुत जी, बहुत वक्फा खूबसूरत लेते हैं मैसेजेस जी। के साथ हमारा ये सेगमेंट इख्तिताम को पहुंचा है। तमाम मेहमानों का आप लोग का बेहद शुक्रिया, हमें ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। और मुख्तसर सा वक्फा है, उसके बाद उलमाए इकराम जी। हमें ज्वाइन करेंगे और वो रोशनी डालेंगे बेटी रहमत होती है। वक्फा लें। इबादत रमज़ान ट्रांसमिशन में एक बार फिर से आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहते हैं। आज का टॉपिक मैं इस पर ज़रूर आप लोगों को पहले तो ये कहना चाहूँगी कि बहैसियत बेटी मुझे बहुत ज़्यादा आज के टॉपिक से उनसियत है, बहुत ज़्यादा लगाव है, क्योंकि आज का हमारा जो टॉपिक है जिस पे हम बात करें वो है कि बेटी अल्लाह की रहमत है। इस्लाम ने बेटी को इज़्ज़त, वक़ार और रहमत का दर्जा अता किया है। एक वक्त वो भी था, मैं कभी ये सोचती हूँ ना तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि एक वक्त वो भी था जब बेटी के किसी घर में पैदा होना, बेटी की पैदाइश को ना ज़हमत, बाइस ज़हमत समझा जाता था कि हमारे घर में बेटी पैदा हो गई है। लेकिन कुर्बान जाइए हमारे दीन इस्लाम पर, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, कि उन्होंने ये सोच ही बदल दी और बेटी को जन्नत का ज़रिया करार दे दिया। बेटी सिर्फ एक रिश्ता नहीं है बल्कि घर की रौनक है, सही, वालदैन की दुआ है, रहमत का सबब होती है। आप एक बार का जिक्र है, मैं गालिबन अगर गलत नहीं हूँ तो अल्लाह पाक से सवाल किया गया कि अल्लाह पाक जब आप बहुत खुश होते हैं तो आप क्या करते हैं? तो अल्लाह पाक ने कहा कि मैं बारिश बरसाता हूँ। जवाब आया जी सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक जब आप उससे भी ज़्यादा खुश होते हैं तो आप क्या करते हैं? तो जवाब दिया गया कि मैं तुम्हारे घर मेहमान भेजता हूँ। अगला जवाब भी यही आया कि जी सुभान अल्लाह, अल्लाह पाक जब आप हद से ज़्यादा खुश होते हैं तब क्या करते हैं?
تو اللہ پاک نے جواب دیا کہ میں بیٹی پیدا کرتا ہوں. تو بیٹی اللہ کی اتنی بڑی رحمت ہے. بدقسمتی سے دور جہالیت میں ہمیں یہ سننے کو ظاہر ملا کہ بیٹی کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا, دفن کر دیا جاتا تھا, زندہ دفنا دیا جاتا تھا. بہت ساری مینٹالٹی آج کے دور میں چینج ہوئی ہے بیٹیوں کے حوالے سے, کیونکہ اب بیٹیاں بھی بیٹوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں اور بیٹیاں بھی کسی سے کم نہیں ہیں. آج کے دور میں ہمیں پھر سے اس پیغام کو جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں دیا, ان کی اپنی صاحبزادیوں کے ساتھ محبت کا یہ پیمانہ تھا کہ جب حضرت فاطمہ آتی تھیں تو وہ احتراماً شان میں اٹھ کے کھڑے ہو جاتے تھے. تو یہ آج کے دور میں بھی اس پیغام کو زندہ کرنے کی دوبارہ سے ہمیں ضرورت ہے کہ بیٹی اللہ کی رحمت ہے, اور بیٹی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے. اس پہ علماء اکرام روشنی ڈالیں گے. آپ ہمیں کالز کریں, پروڈیوسر صاحب نمبر اسکرین پہ چلائیں اور علماء رہنمائی کریں گے کہ بیٹی کی کتنی اہمیت ہے. تعارف کرواؤں مولانا رفاقت علی نجفی صاحب سے میں آغاز کروں گا کہ تعارف کا ان کو میں پہلے خوش آمدید بول دوں. بہت شکریہ. بہت شکریہ رفاقت صاحب. اور ندرت اور بھی علماء نے ہمیں جوائن کیا ہے. جی بالکل, ہمارے ساتھ علماء بھی موجود ہیں, ساتھ ساتھ نعت خواں بھی موجود ہیں. مفتی صدیق صاحب پینل کا ایک اہم حصہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی صاحب بہت شکریہ, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. ساتھ ہی ساتھ آپ اکثر و بیشتر ہماری عبادت رمضان کی ٹرانسمیشن میں انہیں دیکھتے ہیں. خوبصورت انداز بیاں بھی ہے اور خوبصورت طریقے سے گلائے عقیدت کے پھول بھی نچھاور کرتے ہیں. سید فرت علی بھی آپ کو بھی بہت خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ. ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اس طرف ہمارے بسمہ فاطمہ موجود ہیں جو کہ اس وقت گلائے عقیدت کے پھول نچھاور کریں گی عبادت رمضان کی ٹرانسمیشن میں. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے تو دو اور نعت خواں سمی تو ایک خصوصی اور مخصوص جز ہے ہماری ٹرانسمیشن کا, لیکن ساتھ ہی ساتھ راشد کیانی بھی موجود ہیں. آپ لوگوں کو بھی خوش آمدید. اب میں آپ کو یہاں روکوں گا چونکہ ٹاپک اتنا اہم ہے کہ اب بات ہو جائے ذرا کہتے ہیں نا کیٹیگوریکلی شارٹ اور امپورٹنٹ پوائنٹس ہم نے بیٹی کو دینے. رفاقت صاحب, بیٹی اللہ تعالیٰ کی رحمت اور غالباً بیٹی فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ خاتون جنت, کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ لأہلہ ثم الصلاۃ والسلام علی حبیبہ المسدد. اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کلام المجید والفرقان الحمید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. ساجد بھائی, اس حوالے سے چونکہ بیٹی کے حوالے سے آپ نے موضوع چنا ہے تو اس حوالے سے میرا حق بنتا ہے گفتگو کا. تو میں یہاں سورہ مبارکہ کوثر سے ابتدا کروں گا. قرآن مجید میں خداوند متعال ارشاد فرما رہا ہے کہ انا اعطیناک الکوثر. سبحان اللہ. کوثر صیغہ مبالغہ فعل کے وزن پہ, یعنی ہم نے تجھے خیر کثیر عطا کیا اور ایسا خیر کثیر عطا کیا. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر, بس تم اپنے رب کی نماز پڑھو اور قربانی کرو. یہ کوثر سے مراد علماء کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ جناب سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا. اچھا, سبحان اللہ. سبحان اللہ. یعنی جو کائنات کے رسول کے لیے کوثر بن کے آئیں وہ بی بی فاطمۃ الزہرا. اچھا, سورہ کوثر کا شان نزول یہ ہے کہ جب آپ اپنے بیٹے کو دفنا کے واپس ہوئے تو ایک بندے نے تانا دیا آپ کو, تو اس وقت اللہ کے رسول رنجیدہ ہوئے. تو اس کے بعد یہ آیت نازل ہوئی جہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس شان نزول سے کہ ان قریب ہم آپ کی نسل کو بڑھائیں گے. سبحان اللہ. ایسا بڑھائیں گے کہ دنیا دیکھے گی. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. صحیح. میرے حبیب تیرا نسل ختم نہیں ہوگا, ختم نسل ہوگی تیرے دشمن کی. اللہ, جب آپ نے ابتر کی بات کی تو مجھے وہ یاد آ گیا, عتبہ, عتیبہ, شیبہ, ہے نا. اچھا, اللہ اکبر, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تانا دیا کرتے تھے. اوکے, ان شانئک هو الابتر, یہ اسی طرف اشارہ ہے. تو اس میں میں فقط یہ کہوں گا کہ کائنات کے رسول نے عملی طریقے سے بتایا. جناب سیدہ فاطمہ کی ولادت کے بعد جناب کائنات کے رسول نے عملی طریقے سے بتایا کہ بیٹی کی کیا حیثیت ہے, کیا مقام ہے. جس طرح سے تم بیٹے کے پیدا ہونے پہ خوش ہوتے ہو, اسی طرح تمہیں بیٹی کے پیدا ہونے پر بھی خوش ہونا چاہیے, بلکہ اور زیادہ خوش ہونا چاہیے. غالباً ایک واقعہ ہے مسجد نبوی کا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ممبر پہ بیٹھ کے خطبہ دے رہے تھے
اور علامہ مجلسی نے اس بات کو اس واقعے کو نقل کیا ہے کہ جناب سیدہ کا اس وقت سن چھوٹا تھا. صحیح. یعنی جیسے بچہ چلنے کے قابل ہوتا ہے لیکن ایک ایک قدم اٹھاتا ہے اور لڑکھڑاتا ہے, یہ گرنے کی طرف مائل بھی ہوتا ہے. صحیح. تو علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ 17 بار جناب سیدہ فاطمہ زہرا گھر کے دروازے سے مسجد میں داخل ہوئیں اور 17 بار اللہ کے رسول ممبر چھوڑ کے احتراماً کھڑے ہوئے. اللہ اکبر, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. 17 بار اللہ کا رسول ممبر چھوڑ کے کھڑا ہو گیا. یعنی وہ رسول جو وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کا مصداق ہے, جو کائنات کے لیے رحمت ہے, وہ رسول جناب سیدہ بیٹی کے شان میں 17 بار ممبر سے چھوڑ دیا, ممبر چھوڑ دیا. تو یقین کریں. اور ایک بار کا چھوٹا سا واقعہ ہے, جناب سیدہ نے بھی اس حوالے سے عملی کارنامے جو انجام دیے, ان میں ایک یہ ہے کہ جناب سیدہ کی جب شادی ہوئی تو اس وقت عالم یہ تھا جناب امیر المومنین علیہ السلام کے گھر میں کہ 3 دن ہو گئے گھر میں کھانا پینا نہیں تھا. پانی سے روزہ رکھا, پانی سے روزہ افطار کیا, یا نمک سے زیادہ گھر میں کچھ نہیں تھا. ایک سائل آتا ہے رسول خدا کے دروازے پہ کہ تم میں سے ہے کوئی جو مجھ بھوکے کو کھانا کھلائے؟ تو اللہ کے رسول نے نظریں اٹھائیں اور دیکھا کہ ہے کوئی جو اس کو کھانا کھلائے. تو جناب امیر المؤمنین علیہ السلام نے کہا یا رسول اللہ میں اس کو کھانا کھلاؤں گا. جناب سیدہ کو جب پتہ چلا کہ علی علیہ السلام اس سائل کو لا رہے ہیں جس نے میرے بابا کو صدا دی ہے, تو گھر میں ایک روٹی اس دن بنائی تھی جو امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے لیے رکھی ہوئی تھی. ایک روٹی, وہ جو 3 دن سے چھوٹے بچے بھوکے پیاسے تھے, لیکن جناب سیدہ فاطمہ زہرا نے کہا کہ یہ راہ خدا میں اس نے مانگا ہے, تو وہ روٹی اٹھا کر اس کو دے دی. اور پھر جناب امیر المؤمنین علیہ السلام نے اپنی روٹی دی, پھر جناب رسالت ماب نے بھی اپنی روٹی دی. اسی شان میں قرآن مجید کی آیت آئی کہ وَيُطِعْمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شَكُورًا. سورہ مبارک کے دہر کی آیات. تو اب دیکھیں جناب رسالت ماب نے عملی طریقے سے بتایا کہ بیٹی باعث رحمت ہے. بالکل ایسا ہی بچی کے لیے 17 بار کھڑے ہونا بالکل کائنات کے رسول. اور جیسے مولانا صاحب ذکر کر رہے ہیں کہ یہ جو سائل آیا اور اس کو روٹی دی گئی, تو یہ سب پرورش کی بات ہوتی ہے نا. مفتی صدیق صاحب موجود ہیں. مفتی صاحب, جو والدین اپنی بیٹیوں کی پرورش اچھی کرتے ہیں ان کے لیے کیا خوشخبری دی گئی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لولیہ والصلاة علی اہلہا اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال اللہ تعالی یہب لمن یشاء اناثا ویہب لمن یشاء الذکور. صدق اللہ العظیم. وقت مختصر ہے, میں صرف اشارتاً آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھوں گا اس حوالے سے. اللہ کریم کی بہت سے نعمتیں ہیں انسان پر دنیا میں, بے شک بے شک. ان میں سے ایک نعمت اولاد ہے. اولاد کی نعمت کبھی بیٹے کی صورت میں ہوتی ہے, کبھی بیٹی کی صورت میں. اللہ فرماتے ہیں یہب لمن یشاء اناسا, اے انسان میرا جس کو دل چاہتا ہے میں جس کو چاہتا ہوں لڑکیاں دیتا ہوں, بیٹیاں دیتا ہوں. وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ, اور جس کو چاہتا ہوں بیٹا دیتا ہوں. وَيَجْعَلُ اللَّهُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا, اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو بانجھ ہوتے ہیں, یعنی کسی کو اللہ کریم بیٹا دیتا ہے, کسی کو بیٹیاں دیتا ہے, کسی کو دونوں دیتے ہیں. لیکن اللہ فرماتے ہیں اے انسان تیرا رویہ کیوں تبدیل ہوتا ہے؟ بیٹی کے ٹائم تیرا رویہ الگ ہے, بیٹے کے ٹائم تیرا رویہ الگ ہے. کیا رویہ ہے؟ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى, کہ جب ان کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے کہ آپ کے ہاں بیٹی ہوئی ہے, وَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا, تو ان کے چہرے سیاہ ہو جاتے ہیں. وَهُوَ كَظِيمٌ, اور وہ غمگین ہو جاتے ہیں کہ میرے ہاں بیٹی کیوں ہوئی ہے. وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنْثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, کہ میرے ہاں بیٹی کیوں ہو گئی. اور اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ ان کو وہ یا تو دفن کر دے اور یا
اسی بےعزتی کے ساتھ ان کو جو ہے نا ان کی پرورش کرے. تو اللہ کریم کی یہ تقسیم ہے. اللہ کریم یہ نہیں چاہتے. اللہ کہتے ہیں کہ میری مرضی ہے, جب میں آپ کو بیٹا دوں یا بیٹی دوں آپ کون ہوتے ہیں, یہ تو اللہ کی رحمت ہے. اچھا اس آیت میں آپ دیکھیں, اس آیت میں اللہ کریم نے بیٹی کا ذکر پہلے کیا, یَهَبُ لِمَن یَشَاءُ اِنَاثًا, بیٹی کا ذکر پہلے ہے, بیٹے کا ذکر بعد میں ہے. مفسرین فرماتے ہیں یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ جس گھر میں اللہ پہلے بیٹی دیتا ہے اس گھر میں اللہ رحمت دیتے ہیں. اس کی برکت سے اللہ کریم اس گھر میں رحمتیں نازل فرماتے ہیں. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قانون نہیں بنایا, بلکہ مسلمانوں کی تربیت کی, مسلمانوں کی ذہن سازی کی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اس معاشرے میں کہ وہاں پر بیٹی کی کوئی حیثیت نہیں ہے, زندہ تدفین کر دی جاتی ہے, درگور کر دیا جاتا ہے, آج بھی وہ جگہ موجود ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت سے کہا من کان لہو ثلاث بنات, کہ اے امتیوں یاد رکھو جس کی 3 بیٹیاں ہوئی, فصبر علیہن, اور وہ اس پر صبر کرتا ہے, اطعمہن, صبر سے مطلب پرورش کرتا ہے, اطعمہن, ان کو کھلاتا ہے, وسقاہن, ان کو پلاتا ہے, وکساہن, ان کی ضروریات کو پوری کرتا ہے, کن لہو حجابا من النار. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بیٹیاں تمہارے لیے جہنم سے بچنے کا ذریعہ بنے گی. صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول اگر 3 نہ ہو 2 ہوں اس کے لیے کیا فضیلت؟ فرمایا اس کے لیے بھی یہی فضیلت ہے. ایک اور جگہ پہ فرمایا کہ من کان لہو ابنتن, جس کی 1 بیٹی ہے اور وہ اس کو دفن نہیں کرتا, وہ اس کو دفن نہیں کرتا, وہ اس کی توہین نہیں کرتا. اور ایک اور جملہ جو آج کے مضمون میں شامل ہے کہ وَلَمْ يُؤْثِرْ وَلَدَهُ عَلَيْهَا, وہ بیٹے پر اس کو ترجیح نہیں دیتا, یعنی بیٹے کو ترجیح نہیں دیتا بیٹی پہ. تو فرمایا ادخلہ اللہ الجنہ, اللہ کریم ایسے شخص کو جنت میں داخل کر دیں گے. تو بیٹی کیوں نہ ہو رحمت, کہ بیٹی آپ علیہ السلام کے فرمان کے مطابق جنت میں جانے کا ذریعہ, بیٹی جہنم سے چھٹکارے کا ذریعہ. اور ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگو بیٹیوں کی عزت کرو, بیٹیوں کا احترام کرو, بیٹیوں کی اچھی طریقے سے پرورش کرو. کیوں؟ جو شخص بیٹیوں کی عزت احترام کرے گا, اچھی پرورش کرے گا, انا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا, میں, وہوا, وہ کہاتین, اس 2 انگلیوں کی طرح, جیسے یہ 2 انگلیاں ایک ساتھ ہے, میں اور وہ شخص بھی جنت میں ایسے ہی ہوں گے. آپ علیہ السلام کے پاس جب حضرت فاطمہ, جیسے آپ نے فرمایا حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ جب آتی تھی, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ اذا دخلت علیہ فاطمہ, کہ جب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کے پاس آتے, قام الیہا, آپ کھڑے ہو جاتے, قبلہا, آپ ان کو محبت کرتے, وَأَجْلَسَهَا فِي مَجْلِسِهِ, اور ان کو اپنی جگہ پر بٹھاتے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. آپ علیہ السلام کی ایک اور بیٹی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غزوہ بدر کے موقع پر وہ بیمار تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان سے کہا کہ تمہیں غزوہ بدر میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ میری بیٹی کی تیمارداری کرو. اور اسی طرح ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہ, کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو جو ذی-النورین کا لقب ملا ہے, وہ کیوں ملا ہے؟ وہ آپ علیہ السلام کی بیٹیوں کی وجہ سے ملا ہے. تو بیٹی اللہ کی طرف سے رحمت. اور ساجد بھائی میں بڑا ایموشنل اس طرح سے ہو رہی ہوں اس ٹاپک پہ کہ کیونکہ میں اپنے اماں ابا کی ایک اکلوتی بیٹی ہوں. میرے بابا کو بہت لوگ کہتے تھے کہ آپ کے گھر میں کوئی بیٹا نہیں ہے, آپ کی آگے والی زندگی بہت مشکل گزرے گی. لیکن آج میرا باپ کھڑے ہو کے سب کو کہتا ہے کہ میری ایک بیٹی میرے 10 بیٹوں پہ بھاری. بتائیں کیا بات, اللہ کی قدرت, اللہ کی قدرت. نہیں اللہ تعالیٰ آپ کو ندرت, بہن, حوصلہ دے, ہمت دے. اور فرحت بھائی رہنمائی کریں ایسے پیرنٹس کی. میں یہاں پہ اب کندھوں پہ وزن رکھ رہا ہوں کہ جو بیٹوں کو فوقیت دیتے ہیں, بیٹیوں کو نیچا دکھاتے ہیں, بالکل غلط ہے. ان کو کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ تو ہمارے نبی کی بھی حدیث ہے
جیسے ابھی صوفی صاحب نے علامہ صاحب نے بتایا کہ اس میں میں اضافہ ہی کر سکتا ہوں. ماشاءاللہ اتنی اچھی گفتگو کی. تو بیٹی کسی بھی طور سے کم نہیں ہے بیٹے کے مقابلے میں, اور بیٹی جتنی وفادار ہوتی ہے, میں کہتا ہوں کہ آپ 10 بیٹے اگر ہوں گے نا, ایک بیٹی ہوگی تو 10 بیٹے چھوڑ کے چلے جائیں گے, وہ بیٹی نہیں چھوڑ کے جائے گی. لیکن ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے, یہ بتائیں جی, ہمارے معاشرے کا یہ المیہ ہے کہ ہم نے اپنی بیٹی کو پشے پوست ڈال دیا ہے. ہم اچھا کپڑا پہنانا ہے بیٹوں کو پہنائیں گے, اچھا کھلانا ہے بیٹوں کو کھلائیں گے, اچھی جگہ لے جانا ہے, نہیں تم کیا کرو گی, تم جاؤ. سر میں نے یہ بھی دیکھا ہے, عالم سنیں, والٹ میں خرچی دینی ہے, خرچہ دینا بیٹے کو زیادہ بیٹی کو کم. اور اچھا ایک ساجد بھائی ندرت, ایک میں مفتی صاحب سب سے بڑا المیہ آج کل یہ معاشرے کا یہ ہے کہ ہم اپنی بہن یا بیٹی کو تو گلے سے لگاتے ہیں, سینے سے لگاتے ہیں, لیکن ہم جب دوسرے کی بہن بیٹی کو جب لے آتے ہیں اس کو ہم سمجھتے ہیں کچرا ہے. وہ سارے دن گھر کے کام کرے گی, سارے بچوں کے کام کرے گی. اب وہ جب شوہر آئے گا نا, ماں کہے گی تیری بیوی نے یہ نہیں کیا, تیری بیوی نے, اب وہ بیچاری, بتاؤ یار ہمارے معاشرے میں یہ سوچ نہیں ہے. جہیز وہ لا رہی ہے, ٹھیک ہے, پیسہ وہ دے رہی ہے, سر نسل آپ کی وہ بڑھا رہی ہے, ہاں عزت وہ بڑھا رہی ہے, نسل بڑھا رہی ہے. اور اس کی کوئی وقت اس ذرا سی غلطی ہو جائے گی اور وہ یہ سوچیں گے کہ شادی ہوئی ہے نا, پہلے دن وہ چیمپئن بن جائے. صبح اٹھتے ہی نا وہ میری ماں کا بھی کہنا مانے, بہن کا بھی مانے, بھائی کا بھی مانے, باپ کا بھی مانے. آپ بیوی لائے ہو, نوکرانی لائے ہو. تو ہمارے نبی نے جتنی آپ کی بیگمات تھی ان کے ساتھ آپ ان کو کبھی تکلیف نہیں دی. ہمارے نبی نے مدد کی, ان کی مدد کی, اپنا کام خود کرتے تھے. لیکن ہمارے یہاں ہم تو اٹھ کے پانی نہیں پیتے, ہم کہتے ہیں نوکرانی لے کے تو آئیں, اور وہ بیچاری چاہے مر رہی ہو یا کچھ کر رہی ہوگی. تو المیہ یہ ہے, ان ماؤں کو بھی سوچنا چاہیے کہ اپنی بیٹی ہے اپنی بیٹی بیٹی ہے, دوسرے کی بیٹی بیٹی یعنی نہیں ہے. کہ یہاں پہ ہم یہی ضرور کہہ سکتے ہیں کہ اگر اپنی بیٹی روتی ہے تو آپ کے دل میں درد ہوتا ہے, اور اگر بہو روتی ہے تو آپ کے سر میں درد ہوتا ہے. ہمیں اس چیز کو سمجھنا ہے, سر میں درد نہیں, سر وہ آنسو جو ہے وہ جھوٹے آنسو ہیں, جھوٹے آنسو ہیں, مکاری کر رہی ہے. باتوں کا سلسلہ بالکل کنٹینیو آگے کریں گے. ٹاپک ہمارا ظاہر ہے بہت خاص ہے, لیکن راشد کیانی موجود ہیں, اور ظاہر سی بات ہے جب نعت خواں حضرات آتے ہیں تو ڈفرینٹ ٹرانسمیشنز کا حصہ بھی وہ لوگ ہوتے ہیں. تو راشد کیانی سے ایک کلام سنیں گے اور اس کے بعد ہم عبادت رمضان کو بہت کم ہے. راشد صاحب ایک مصرع جی پڑھیے. بسم اللہ. سبحان اللہ. دل میں بھی سما جانا, اے عشق نبی میرے, دل میں بھی سما جانا میرے, دل میں بھی سما جانا, مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا. جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل, اے عشق کبھی مجھ کو نیند ایسی سلا جانا. اے کاش ریاض آئے پیغام مدینے سے, اے کاش ریاض آئے پیغام مدینے سے, سرکار بلاتے ہیں ایک نعت سنا جانا, عشق نبی. سبحان اللہ, زبردست, ماشاءاللہ خوبصورت انداز بیان. اور اسی کے ساتھ ہم سید فرحت علی کی طرف بھی بڑھیں گے کیونکہ وقت ہمارے پاس انتہائی مختصر ہے. ایک خوبصورت کلام آپ کی جانب سے بھی شامل ہونا چاہیے. شکریہ, وقت کی کمی ہے جب میں کلام پیش کر رہا ہوں.
اور یہ مرحوم راشد اعظم صاحب نے پڑھا تھا. علیم الدین علیم صاحب کا کلام ہے, بہت خوبصورت ہے. آپ لوگ صاحب میرا ساتھ دیجیے گا. وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا, وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا, کرنے روزے کا دیدار, کرنے روزے کا دیدار میں مدینے جاؤں گا, وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا. اور شاہ مدینہ رحمت عالم نبیوں کے سردار, دیکھیے کب دکھلائیں اپنا نورانی دربار. میں تو ہوں کب سے تیار, میں تو ہوں کب سے تیار, میں مدینے جاؤں گا, وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا. اور مختصر کر رہا ہوں, نعت کو میں ٹائم نہیں ہے. میم کے الفاظ ہیں اس میں کہ ہے آمنہ میں میم, حلیمہ میں میم ہے, اور محراب میں ہے میم, تو منبر میں میم ہے, اسلام میں ہے میم, تو مذہب میں میم ہے. کیا کیا فضیلتیں ہیں محمد کے میم میں, احمد میں میم ہے تو محمد میں میم ہے, اور مکے میں میم ہے تو مدینے میں میم ہے, اور اس میم کا ہے راز الف لام میم میں, جب بلوائیں گے سرکار میں مدینے جاؤں گا. مرنے سے پہلے ایک بار, مرنے سے پہلے ایک بار میں مدینے جاؤں گا, وہ دن آئے گا ایک بار میں مدینے جاؤں گا, وہ دن آئے گا ایک بار سب مدینے انشاءاللہ. مفتی صاحب بھی یہاں موجود ہے. مصعب, تھوڑا سا مختصراً اس چیز پہ بھی روشنی ڈالیے گا کہ بیٹی کی شادی کے بارے میں اور بیٹی کی شادی سادگی سے کرنے کے بارے میں اسلام سے ہمیں کیا تعلیمات ملتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت مختصر ہے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ انسان جو رشتہ کرتا ہے وہ 4 وجہ سے کرتا ہے. نمبر 1 لما لہا, کہ مالدار ہونے کی وجہ سے کرتا ہے, اور اسی طرح فرمایا خوبصورتی کی وجہ سے کرتا ہے, خاندان کی وجہ سے کرتا ہے, اور اسی طرح فرمایا کہ دین کی وجہ سے کرتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رشتے کرنے میں, رشتے دینے میں, رشتہ لینے میں جو ترجیح دینی چاہیے وہ دین کو دینی چاہیے. اور اسی طریقے سے آج کل ہمارے لیے جہاں اور بہت سی مشکلات ہے تو وہاں شادیاں بھی مشکل ہو گئی ہے. کیوں؟ رسومات کی وجہ سے. حالانکہ شادی صرف 2 چیزوں کا نام ہے. نمبر 1 نکاح, اور نمبر 2 ولیمہ. نکاح ہو جائے اور ولیمہ ہو جائے. اور اسی طرح جو سب سے بڑا آج کل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ لڑکی والوں پر ہم نے بوجھ بنایا ہوا ہے. یعنی اس کے لیے چیزوں کی صورت میں, اس کے لیے یہ ساری ذمہ داری بنیادی طور پر شوہر کی بنتی ہے. آج باپ کیا کرے اپنی بیٹی کے لیے؟ وہ اپنا لخت جگر بھی آپ کو دے رہا ہے, وہ اپنی ساری محبت آپ کو دے رہا ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ جو ہے نا اس کے اوپر مالی بوجھ بھی اس کے اوپر ہم ڈال رہے. تو میرے خیال یہ مناسب نہیں ہے, ہمیں اس چیز کی طرف دیکھنا چاہیے. بہت بہت شکریہ مفتی صاحب, اور بہت خوبصورتی سے آپ نے اس بات کو ڈیفائن کیا. اور واقعی یہ صحیح بات ہے کہ اگر آپ اپنے گھر میں کوئی لا کر کوئی جانور, کوئی طوطا, کوئی بلی آپ کے گھر میں ہوتا ہے, آپ اس کو پالیں تو آپ کو کچھ عرصے میں اس سے بھی آپ کو اتنی انسیت ہو جائے گی کہ کوئی آپ کو دور کرے گا اس سے, تو آپ کو ایک فکر ہوگی, ایک احساس ہوگا. جیسے میں ایک پیٹ لور ہوں, میرے گھر میں بلیاں ہیں, تو ہماری بلیاں جب جاری ہوتی ہیں, جیسے ان کی ویکسینیشنز ہو رہی ہوتی ہے, ان کو 4-5 دن رکنا پڑتا ہے ڈاکٹر کے پاس, تو وہ 4-5 دن مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا گھر مجھے کاٹ کھانے کو دوڑا. تو سوچیں وہ اولاد, وہ بیٹی جو آپ کے گھر میں پیدا ہوئی ہے, رحمت کا ذریعہ بن کر آئی ہے, اور وہ جب آپ کسی کو دے رہے ہوتے ہیں تو بھائی خدا را ان لوگوں سے گزارش ہے کہ جو لخت جگر باپ دے رہے ہیں ان پر جو ہے نا وہ اور مزید بوجھ نہ ڈالا جائے. مولانا صاحب کی جانب سے بھی ایک اوپینین آنا چاہیے اس پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اس بارے میں یہ کہنا چاہوں گا
کہ جتنی رسومات و رواج ہیں سب کو چھوڑ کر اسلام یہ کہتا ہے کہ ایک نکاح، رخصتی اور ولیمہ. جی جی ٹھیک ہے. اور اس بارے میں البتہ بیٹی والوں کی طرف سے آج کچھ ڈیمانڈز آ رہی ہیں، وہ ہماری وجہ سے آ رہی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بسا اوقات دولہے والی سائیڈ جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی نوکر لے کے جا رہے ہیں اور جو ہم چاہیں گے وہ کر لیں گے اس بچی کے ساتھ. تو یہ چیزیں بھی اسلام نے اس کو جانور کی نکاح نسل کو کا آسان کیسے بنایا جائے؟ نکاح کو آسان ایسے کرنا ہے، جو چیزیں سنت ہیں وہ کریں آپ بے شک. نکاح و رخصتی اور ساتھ میں ولیمہ. ولیمہ یہ ضروری نہیں کہ آپ 5000 بندوں کو بلائیں، جتنی آپ کی وسعت ہے. ضروری نہیں کہ آپ قرضہ اٹھائیں. اسلام یہ کہتا ہے کہ جتنا آپ پرووائڈ کر سکتے ہیں اتنا. اچھے بڑے ذی شعور لوگ کہتے ہیں جی اتنے گولڈ کے سیٹ چاہیے، گاڑی چاہیے، آپ کو گھر اپنا ہو، اس کی فائل بھی چیک کریں گے. نہیں، وہ سیکولرزم ہے. وہ سیکولرزم انتہا پسندی کی طرف لے کے جاتا ہے آپ کو. وہ آپ کو اسلام کے قریب نہیں لاتا. اس سے انتشار پھیلتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. آپ کسی کی بیٹی سے یہ مانگتے ہیں کہ آپ سونے کا سیٹ بھی لاؤ، آپ گاڑی بھی لو، گاڑی بھی لے کر دو بیٹی کو، آپ یہ بھی لے کر دو بیٹی کو. تو آپ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں. کل آپ کی بیٹی کے اوپر اگر کوئی مسئلہ آ جائے تو آپ اس ٹائم کیا کریں گے؟ دوسروں کو بولتے ہیں کہ ہم یہ بھی نہیں دے سکتے، وہ بھی نہیں دے سکتے، وہ بھی نہیں دے سکتے. تو اس سے اچھا راہ حل یہ ہے کہ آپ اسلام پہ عمل کریں. سید المرسلین سے بڑھ کر، سرکار رسول خدا سے بڑھ کر کوئی بندہ ہے ایسا؟ کوئی دنیا کا بادشاہ، کوئی کہاں کا بادشاہ، کوئی سرکار رسول اعظم جتنی حیثیت رکھتا ہے؟ ہم تو اس کے قدموں کی خاک کے اوپر بھی ہم اور پورا عالم قربان کر دے. وہ ذات مقدس جب اپنی بیٹی کی شادی کر رہی ہے، وہ ذات مقدس ہمیں بتا رہی ہے کہ بیٹی کی شادی اس طریقے سے ہوتی ہے، اتنی سادگی سے. فقط 500 درہم، اور 500 درہم میں جہیز بھی آتا ہے. حضرت علی علیہ السلام کو کہا کہ آپ کے پاس کیا ہے؟ 500 درہم میں وہ زرہ بکتی ہے، اور اسی 500 درہم میں جہیز بھی آتا ہے جناب سیدہ فاطمہ زہرا کا، اور اسی 500 درہم میں سے ولیمہ بھی ہو جاتا ہے، اور اسی 500 درہم میں یہ رخصتی بھی ہو جاتی ہے. خوبصورت بات. تو سرکار سے بڑھ کر تو ہم نہیں ہیں. بے شک ایسے کم از کم اتنا سوچنا چاہیے. اور پازیٹیو بھی پیسہ ہے، کچھ بھی ہے، لیکن سرکار مرسل اعظم ان سے بڑھ کر کوئی نہیں. پازیٹیو میسج آپ تمام لوگوں تک کنوے کرنے کی ڈیلی کوشش ہوتی ہے ہماری. آج بھی ہماری ٹرانسمیشن کی جانب سے یہی میسج ہے آپ لوگوں کا کہ بیٹیوں کو زحمت نہ سمجھا جائے. بیٹیاں اللہ کی رحمت ہیں، گھر کی رونق ہیں، گھر کا سکون ہے. مفتی صاحب افطار کا وقت بالکل قریب ہے، ہم چاہیں گے دعا کی طرف ہم بڑھیں گے. جی بسم اللہ. الحمدللہ رب العالمین، اللہم انت السلام و منک السلام، تبارکت ربنا و تعالیت یا ذا الجلال والاکرام. اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی. اللہم احفظنی من شرور الشیاطین الانس والجن لیلا و نہارا. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ تمام لوگ، آج ہم وقت افطار ہے اب سے کچھ ہی لمحات میں، اور ہم بڑھنے جا رہے ہیں. ہم نے آج اپنا 14واں روزہ افطار کریں گے. کل ہم آدھے رمضان میں موجود ہوں گے، اور بس یہ اپنے اوپر نظر ڈالیے گا کہ کیا اس رمضان المبارک میں ہم نے نیکیاں، رحمتیں، برکتیں سمیٹی ہیں یا نہیں سمیٹی ہیں. کل انشاءاللہ وینس انٹرٹینمنٹ کی اسکرینز پہ دوبارہ آپ لوگوں سے ملاقات ہونے والی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آج کے لیے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.